اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. میرے بھائیوں دوستو، انبیاء آتے رہے، انسان کے عقل کے مطابق اللہ نبیوں پہ کتاب اتارتے رہے، اور ترقی کی انسان نے اور اس سے بہتر کتاب دی، یہاں تک کہ جب انسان دماغی اعتبار سے میچیور ہوا تو اللہ نے قیامت تک کے لیے کتاب دی. عجیب کتاب، اس کا نام الفرقان بھی ہے، یعنی ہر بات کو دلائل کے سے سمجھاتا ہے. قرآن کی آیتیں ہیں کہ آسمان سے زمین تک میں نے ہر چیز کو ایسا بنایا ہے کہ جتنا ڈیپ تھنکنگ کرو گے میری لامحدود قوتیں اور وحدانیت تمہارے سمجھ میں آ چکے ہیں. جب تم سوچو گے تو پہلی چیز جو سمجھ میں آئے گی، وَقَدَّرْنَا كُلَّ شَيْءٍ تَقْدِيرًا، ہر چیز ویل پروگرام ہے. سب سے پہلے میں نے پورا پروگرام بنایا، ویل کیلکولیٹڈ، اللہ محفوظ پہ دیکھ دیا، پھر ہو گیا کن، اب ہو گیا اور اسی کے مطابق ہوتا جا رہا ہے. اور سوچو گے تو دوسری بات جو سمجھ میں آئے گی، وما خلقنا العابدین، میں نے اس کائنات کو کھیل کود میں نہیں بنایا، بل خلقنا ہو بالحق، بڑے ویل ڈیزائن ٹھوس لاز پہ بنایا ہے. اور واقعی آئنسٹائن کے زمانے میں ہم نے اسٹڈی کی، ہر چیز لا پہ ہے، فزیکل لاز، کیمیکل لاز، بایولوجیکل لاز، ہر چیز لا پہ. فرمائے اور گہری سوچ لگاؤ گے کیا سمجھ میں آئے گی، ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا، یہ میرے لاز آف کریشن نہ وقت کے ساتھ بدلتے ہیں، نہ جگہ کے ساتھ بدلتے ہیں، نہ قوموں کے ساتھ بدلتے ہیں، اتنے ٹھوس ہیں. فرمایا صرف سورج پہ سوچو گے تو تمہاری سوچتے سوچتے عقل خراب ہو جائے گی، ہمارا علم اتنا زیادہ ہے. اور واقعی ہم نے سوچا، زمین سے 13 لاکھ گنا بڑا، جو انرجی مسلسل دے رہا. سائنسدانوں نے کیلکولیٹ کیا ہے کہ ایک دن میں زمین کو سورج سے جو انرجی مل رہی ہے وہ ہم انرجی میٹر بجلی کے بھاؤ سے کیلکولیٹ کریں تو اتنا دام بنتا ہے کہ زمین پہ اتنا مالی نہیں. واقعی نیچرل طاقتیں اتنی بڑی ہیں، ایک بریز چل رہی ہے، ہمیں مزہ آ رہا ہے، وہ 100 کلومیٹر میں بھی چل رہی ہے، سارا پیٹرول ڈیزل الیکٹریسٹی سے ہم پنکھے لگا دیں تو 100 کلومیٹر میں ہم ایسی بریز نہیں چلا سکتے، تو پھر ذرا ٹورنیڈو اور سائیکلون کو سوچو. اب سائنسدانوں نے کہا یہ 92 ایلیمنٹس میں سے لائف سپورٹنگ جتنے اہم ایلیمنٹس ہیں وہ سب زمین میں ہیں، یہ دور کے بڑے بڑے سیارے اس میں گیسیس میٹر زیادہ ہے، لائف سپورٹنگ سب سے زیادہ زمین میں ہے. یہ سب پہلے سے
रिलेटेड है या नहीं है। सूरज से जमीन का फासला ऐसा कि टेम्परेचर वेरिएशन इतना ही रहता है कि लाइफ बच जाए, दो से सैयारे जो और करीब है इतनी हीट है कि वो लाइफ नहीं रह सकती, और जो दूर है वो इतने ठंडे है कि लाइफ नहीं रह सकती। अल्लाह ने बोला चांद पर तो सोचो ऐसा वेल कैलकुलेटेड मैंने बनाया है कि उसके स्टेजेस घटने बढ़ने के तुम्हारे लिए दिन महीना तारीख मालूम करने का कैलेंडर बन गया। नवाती तो लिखना मवाती करता है, और उसके जरिए बहुत से कैलकुलेशन भी कर सकते हो। अब क्या कैलकुलेशन हो सकता है? अभी हाल ही में मिस्र के एक मुस्लिम साइंसदान ने एक कैलकुलेशन किया है। एक आयत है अल्लाह के यहां से फरिश्ते अहकाम लेके जमीन पे उतरते हैं, उनका एक दिन तुम्हारे 50,000 साल के बराबर, और जब मेरे हुक्म के मुताबिक सब हो चुकते हैं अफेयर्स, तो उसकी इत्तला यहां से आसमान पे जाती है इस स्पीड से कि उसका एक दिन तुम्हारे 1,000 साल के बराबर। वो फरिश्तों की स्पीड तो बहुत ज्यादा है, वो नूरानी मखलूक है। इस दुनिया की मैक्सिमम स्पीड तो स्पीड ऑफ हाइट है जो कैलकुलेट हो चुकी है। मैं कैलकुलेट करूं कि अफेयर्स किस स्पीड से जा रहे हैं, अफेयर्स का एक दिन इस दुनिया के 1,000 साल के बराबर, और चांद और सूरज का उस आयत में तज़किरा है। चांद और सूरज को मैंने इस अंदाज पे कैलकुलेटेड बनाया है। तो सूरज के गिर्द जमीन चांद को लेके फिर रही है, चांद की स्पीड एक तो जमीन की ही स्पीड है 18 किलोमीटर प्रति सेकेंड, और वो ऐसे भी घूम रहा है, उसका इलेक्ट्रिकल मूवमेंट नहीं है, स्पाइरल है। तो ये कैलकुलेट किया जा चुका है कि एक साल में चांद कितना फासला है ऐसे ऐसे करता है, तो 1,000 साल में कितना तय करेगा चांद वो निकाल लिया। अब कोई चीज एक दिन में इसको पार कर जाए इतने फासले को, तो उसकी स्पीड क्या होगी? पर डे वो निकाला है, पर आवर पर मिनट एग्जैक्ट वही आती है जो लाइट की स्पीड। कुरान में बहुत सी आयात हैं, ये मेरी नसीहत है मान लो, बहुत जल्द तुम पे ऐसा जमाना लाने वाला हूं कि कायनात के दूर दराज हिस्सों में ऐसी निशानियां दिखा दूंगा और तुम्हारे बॉडी के अंदर ऐसी निशानियां दिखा दूंगा, कह पड़ोगे कुरान हक है। ये वो वही दौर चल रहा है। बाद आयते सऊदी अरब वालों ने दम्माम में मुख्तलिफ लाइन के बड़े साइंटिस्टों को कॉन्फ्रेंस रूम बुलाया कि आप अपने अपने लाइन की लेटेस्ट डिस्कवरीज बताइए, फिर टेबल पड़े उन लोगों, फिर जो आए थे इनके पास थी वो थी हैरत में आ गई कि ये 50-100 साल पहले आदमी को नहीं मालूम था, अब दरिया तो ये 1400 साल पहले कैसे देखा हो, कि ये बेपढ़े लिखे हजरत मोहम्मद साहब का नॉलेज तो हो नहीं सकता, तो मानना पड़ेगा कि क्रिएटर का रेवोल्यूशन है और वो उसके रसूल है। 14 साइंसदानों ने माना है इसको, उसका ऑडियो और वीडियो टेप डिस्कशन का वो देते हैं, वो एक किताब भी पतली सी छापी है हाला वल हक अंग्रेजी में भी, दिस इज द ट्रूथ।
فرانس کے ایک سائنسدان موریس بوکیلے قرآن پڑھ کے حیرت میں آ گیا. اس کی ایک کتاب ہے بائبل قرآن اینڈ سائنس. اس میں لکھا ہے زمین آسمان کی چیزوں کی تذکرے تورات میں بھی ہیں بائبل میں بھی ہیں, ان الفاظ میں ہیں جو اس وقت کے لوگ مانتے تھے اب غلط ثابت ہو گئے. اس کے مطلب یہ وہ وحی نہیں ہے جو نبیوں پہ آئی, اور ان کو دعویٰ بھی نہیں ہے کہ وہ وحی ہے. چار بائبل ہیں جو مختلف زمانوں میں چار لوگوں نے لکھے ہیں, اس پہ لکھنے والے کا نام بھی ہے. سنی سنائی اپنے لفظوں میں لکھی ہے جو غلط ثابت. اور قرآن پڑھو, یہ سائنس کی نالج نہیں دیتی, یہ سائنس کی بک نہیں ہے, لیکن ان چیزوں کا جہاں تذکرہ ہے ایسے مختصر الفاظ یوز ہوئے ہیں کہ وہ الفاظ آج کی تحقیقات کو اپنے اندر سموئے ہوں. عجیب عجیب آئے. جیسے یہ بگ بینگ تھیوری ہے, 1974 میں یہ شروع ہوئی جب اسٹڈی ہوئی کہ ساری گلیکسیز ہائی اسپیڈ سے مختلف ڈائریکشن میں بھاگی چلی جا رہی ہیں اور کائنات پھیلتی چلی جا رہی ہے. اس کو جو پلاٹ کیا گیا تو ان کا ڈائریکشن ایسا ہے جو ایک سینٹر سے شروع ہوا ہے. تو بگ بینگ تھیوری آئی کہ سارا میٹر ایک دن بہت بڑے نیبولا کے فارم میں ایک ہی جگہ تھا, بگ بینگ سے پھٹ کے پھیلا ہے. پھر آہستہ آہستہ جو بڑے ٹکڑے تھے اتنی گریوٹی سینٹر پہ فورس تھا کہ ہائیڈروجن کے فیوژن سے ہیلیم بنتی رہی, ہیٹ بنتی رہی, وہ سورج بن گئے, جو اس سے چھوٹے تھے وہ سب ٹھنڈے ہو گئے, اور یہ چھوٹے بڑوں کی گریوٹی کی وجہ سے اس کے آربٹ میں آ گئے. 15 بلین ایئر پہلے بگ بینگ ہوا تقریباً, اور 10.5 بلین ایئر میں یہ ارینج ہوا. سیارے بنے, سیاروں پہ رات دن وجود میں آیا, واٹر ویپر ٹھنڈا ہو کے برسا, اس سے حیات پیدا ہوئی. اب سائنسدان جب ان آیتوں کو پڑھتا ہے, الم یر الذین کفروا, کیا ان کافروں نے دیکھ نہیں لیا, ان سماوات والارض کانتا رتقاً, یہ سارے آسمان زمین کی چیزیں ایک ہی ماس تھی, ففتقناہما, ہم نے پال کے پھیلا دیا. سورج بنائے, سیارے بنائے, ہر ایک اپنے مدار میں چل رہا ہے, کلن فی فلکی یسبحون. فلک عربی ڈکشنری میں کہیے سرکولر موشن کو بولتے, کلن فی فلکی یسبحون. پھر رات دن پیدا ہو گیا اس آیت پہ, اور پانی سے میں نے حیات پیدا کی. کیا یہ ساری کاریگری دیکھ کر بھی ایمان نہیں لاؤ گے؟ وہ تو پڑھ کے حیرت میں آ جاتا ہے. کینیڈا کے آئندہ نے لکھا ہے کہ قرآن ہماری ٹرمینالوجی میں ہم سے بات کر رہا ہے. کیا ان کافروں نے دیکھ نہیں لیا, پہلے کے کافروں نے یہ کہاں دیکھا تھا کہ بگ بینگ ہوا اور وہ ارینج ہو کے آربٹ میں آئے اور رات دن پیدا ہوا اور پانی زہر, پہلے والوں کو کیا پتا تھا؟ ہماری ٹرمینالوجی میں ہم سے بات کر رہا. یہ واقعی قرآن قیامت تک کے لیے, آگے والے والوں کے لیے اور آیتیں جی کے دیکھ. یہ چھوٹی چھوٹی کتابیں ان پہ لکھی جا رہی, سائنسدان بھی لکھ رہے ہیں. دنیا سائنس سے محروم ہو رہی ہے اور سائنسدان قرآن سے محروم ہو رہا ہے. ایمبرائیلوجی میں جو قرآن نے اسٹیپس بیان کیے ہیں سائنسدانوں کو حیرت ہے.
کہ محمد صاحب کے پاس نہ مائکروسکوپ تھا اور نہ آپریشن کرنے اور فوٹو لینے کا سامان تھا. یہ وہ تو لکھ نہیں سکتے. اتنا ایکوریٹلی ہر اسٹیج کو ڈسکرائب کیا گیا ہے. دیکھو قرآن نے ہی دعوت دی کہ میری بنائی ہوئی چیزوں پہ جتنا سوچو گے میری محدود لا محدود صفات اور وحدانیت سمجھ میں آئے گی. تو مسلمانوں کے ہاتھوں یہ سوچ شروع ہوئی اور ماڈرن سائنس زندہ ہوئی. بہت ہی سرچز ہوئی, بہت انوینشنز ہوئے. یورپ نے سائنس ہم سے لیا. موریس بوکیلے نے لکھا ہے کہ جب یورپ والوں نے سائنس شروع کیا اس چرچ نے پھانسی پہ چڑھا دیا کہ نئی بات کہاں سے لا رہا ہے. اس زمانے میں اسپین جو مسلمانوں کی راجدھانی رہ چکی تھی ان ملک, وہاں کی لائبریری میں 50,000 کتابیں سائنس کی ڈفرینٹ سبجیکٹ تھی. خود ماڈرن سائنٹسٹ نے لکھا ہے یہ پینڈولم والی گھڑی ابراہیم ابن محمد یونس نے سب سے پہلے بنا, اور خلیفہ ہارون الرشید یا مامون الرشید نے ایک غریب فرانس کے بادشاہ کو توبے میں بیچی. اسی کے زمانے میں یہ کہ بھائی قرآن کی آیتوں سے تو لگتا ہے زمین گول ہے, ہم رات اور دن کو زمین کے گرد آربٹ میں چلا رہے ہیں. یہ قرآن کی آیت ہے. ایک آیت ہے ہم رات و دن کو زمین پہ امامے کی طرح لپیٹ رہے ہیں. تو امامہ تو کولی بھی لپٹے گا. دو ریڈنگ لی گئیں, ایک بغداد میں اور ایک قاہرہ میں. زمین کا سرکمفرنس ناپا, سورج کا اینگل ناپ کے کہ یہاں بالکل سر پہ 0 ڈگری پہ اوپر کتنے بجے آیا اور وہاں کتنے بجے آیا اور اس کا فاصلہ کیا ہے, کتنے ڈگری ایک گھنٹے میں چلی تو 24 گھنٹے میں کتنے ڈگری پاس ہوئی, وہی زمین کا سر کا فرق جو نکالا وہی آج بھی ہے. تھوڑا سا فرق ہے کہ آج کے انسٹرومینٹ زیادہ کریکٹ ہیں. اور آج سائنسدانوں نے تو سائنس کو بہت اونچا پہنا دیا یورپ امریکہ نے, لیکن ان کی اسٹڈی ہماری طرح اللہ کی بڑائی پہچاننے کی نیت سے ہے ہی نہیں. چیزوں سے کیا فائدہ حاصل کرے, کیسے حاصل کرے, کس پر ہے. یہ آج ہمارے ذمہ اللہ نے کام دیا ہے کہ اس لحاظ سے اسٹڈی کرو, دنیا کی قوموں کو دعوت دو. ہمارے علماء نے تو یہ علوم پڑھنے چھوڑ دی, حالانکہ اس زمانے میں یونان اور ہندوستان میں جتنے علوم اس لائن کے تھے سب کا ٹرانسلیشن ہوا ہے اور پھر ریسرچ سینٹرز بنے ہیں. اماموں نے, امام غزالی وغیرہ نے اور امام ابن تیمہ وغیرہ نے اس پہ بحث کی ہے کہ یونان سے جو علوم آئے ہیں دو طرح کے ہیں. ایک تو وہ ہے جس میں طبیعت کیمیات اور سماوات کے بارے میں ہے, وہ دماغ کا سوچا کنکلوژن ہے, وہ لے کے آگے سوچو. اور ایک ان کے یہاں بت پرستی تھی, اس کے اثرات کے تحت بعض چیزیں وہ چھوڑ دو. میتھمیٹکس کو اتنا آگے بڑھایا یورپین فوجوں نے مصر کی بڑی لائبریری کو آگے لگا دی. کئی دن بعد جب وہاں خبر پہنچی, ارے بجھاؤ بجھاؤ لائبریری مت جلاؤ, بہت کتابیں جل گئی. میں نے پڑھا ہے بڑے بڑے
پچھلے سائنسدانوں نے لکھا ہے کہ وہ لائبریری بچی ہوتی تو سائنسدان 100 سال آگے ہوتی. ماڈرن الجبرا کی جلی میں سے ایک بچی تھی, اس کا نام تھا الجبر والمقابلہ, تو اس فن کا نام بھی رکھ دیا الجبرا. کیمسٹری میں جو کچھ ملا وہ کیمیا تھی, تو کیمیا ہی سے اس کو انگلش میں کیمسٹری بتا دیا. میں نے یہ کتابیں پڑھی تو میں نے دیکھا ان کے پاس تھوڑی آیتیں ہیں, میرے پاس تو بہت زیادہ ہیں. میں تو قرآن کی دعوت کے بنا پر علی گڑھ پڑھنے کے زمانے ہی سے آیتوں کے اعتبار سے سائنس کے اپنے برانچ کے علاوہ اتارا, بہت آیتیں میرے سمجھ میں آئیں. اور میں نے یہ بھی دیکھا کہ انہوں نے جو لکھا ہے آیتوں پہ اس کو علمی ڈسکشن بنا دیا. قرآن نے علمی ڈسکشن کے طرز پہ نہیں بتایا ہے, اللہ اور آخرت کی بڑائی کا مزاج بنانے کے اعتبار سے بیان کیا. تو اس اعتبار سے میں نے بھی لکھی ہے, اردو میں تو تھوڑا مختصر ہے اور انگریزی میں ڈیٹیل ہے. ایک کتاب میں نے آپ صاحب کو دیے, وہ پڑھ لیں گے تو آپ لوگوں کو دیں گے, پڑھیے گا. میرے بھائی یا آپ جو بیٹھے ہوئے ہیں امت کے کریم ہیں آپ لوگ, کالجوں اور یونیورسٹیوں میں آپ پہ محنت ہوئی ہے, صلاحیتیں ابھری ہیں. یہ سب سے زیادہ آج ہمارا فریضہ ہے کہ دین کو اس اعتبار سے سمجھ کے دنیا کے سامنے پیش کریں. اب نبی نہیں آئے گا, پہلے یہ دعوت کی محنت صرف انبیاء کو دی جاتی تھی جن کے جنت میں بڑے درجے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کے طفیل میں امت کو یہ دیا گیا ہے. چوراہے کا سپاہی بھاگ جائے اور گاڑیوں میں ٹکرو تو سب سے زیادہ سپاہی کو ملے گی نہیں ملی, اب مل رہی ہے. آج دنیا بھر کے کافروں کو اللہ نے کھڑا کر دیا کہ پیٹو لوٹو اور کوئی عدد نہیں آ رہی, اور ہم جاگ نہیں رہے. الحمدللہ ہر زبان میں علم دین موجود ہے, ہم دین کو جانتے بھی ہیں, مسلمان ہیں, اپنے کو ویسا بنانا چاہتے بھی ہیں کہ بڑی جنت ملے, لیکن ماحول اتنا زہریلا بن گیا ہے کہ جانتے ہوئے چاہتے ہوئے ہم چل نہیں پا رہے. اس کا علاج کیا ہے؟